Allah, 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 Allah. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ایک مرتبہ درود شریف پر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم یا رہے یا رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں مجھ کو فقط تجھ سے ہو محبت خلق سے میں بیزار رہوں ہر دم ذکر و فکروں میں تیرے مست رہوں شرشار رہوں All the time remembering you. ہر دم ذکر و فکروں میں تیرے مست رہوں شرشار رہوں ہوش نہ رہے مجھ کو نہ کسی کا مگر تیرا ہوشیار رہوں اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ میرے دوستو اور بزرگو ماں محترم محترم ماں بہن آج آپ کے سامنے ذکر اللہ اور اس کی اہمیت کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرماوے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اصل چیز تو عمل ہے. حدیث شریف میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل علم لا ينتفع به كمثل كنز لا ينفق في سبيل الله اس علم کی مثال جس سے فائدہ اٹھایا نہ جائے یعنی اس پر عمل نہ کیا جائے اس خزانے کی طرح ہے جس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کیا جائے. تو اصل چیز عمل ہے. ہم بہت ہی زیادہ بیانات سنتے ہیں اور بار بار مختلف قسم کے بیان
کا سامنا پڑتا ہے لیکن وہ بات نہیں جو پرانے زمانے کے لوگوں میں تھی یعنی ایمان قوی ہو تو اصل عمل کرنا چاہیے اصل عمل ہمیں کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ذکر کے متعلق حق تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اے ایمان والو اللہ کو بہت ہی زیادہ یاد کیا کرو وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا اور اس کی تسبیح کیا کرو صبح اور شام وَالَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا حق تعالی شانہ آپ پر اور اس کے ملائکہ درود بجتے ہیں بھیجتے ہیں کیوں لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ تاکہ آپ کو ظلمات یعنی تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لے آئیں وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا اور حق تعالی شانہ مومنین پر بہت ہی زیادہ رحم اور کرنے رحم اور عفو کرنے والا ہے اور اسی طرح حق تعالی شانہ فرماتے ہیں وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُعًا وَخِيفًا اپنے رب کو اپنے جی میں یاد کیا کر یعنی جو ہم لوگ یاد کرتے ہیں حق تعالی شانہ کو آہوزاری کے ساتھ اور اللہ سے ڈرتے ہوئے اسی طرح حدیث حق تعالی شانہ فرماتے ہیں وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اور اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ یاد کیا کرو شاید کہ تم فلاح پالو تو حق تعالیٰ شانہ نے قرآن پاک میں بہت ہی زیادہ مسلمانوں کو ترغیب دی ہے مرد و عورتوں کو کہ اللہ کو یاد کیا کرو چنانچہ حق تعالی شانہ فرماتے ہیں ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں مؤمن مرد اور مؤمن عورتیں اور اسی طرح آگے جا کر والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اور اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ یاد کرنے والے مرد اور یاد کرنے والی عورتیں عد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما حق تعالیٰ شانہ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم کو مقرر کر دیا ہے مغفرت چاہتے ہو اجر عظیم چاہتے ہو تو حق تعالیٰ شانہ کو بکثرت یاد کیا کرو پھر حق تعالی شانہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون اے ایمان والو تمہیں تمہارا مال اور تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے یا ایھا الذین آمنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون اور جو لوگ اس طرح کرتے ہیں وہ بڑے خسارے میں ہیں یعنی مال و اولاد اللہ کے ذکر سے ہمیں غافل نہیں کر دینا چاہیے یعنی وہ مال و اولاد تو یقیناً جو ہے ضروریات زندگی میں سے ہے لیکن اصل تو اللہ کا ذکر ہے اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے اور یہ بھی یاد رکھو کہ ذکر وہ ہر چیز میں سب سے بڑی چیز ہے اللہ شانہ فرماتے ہیں وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ
اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے اور ذکر سب سے اہم چیز ہے, اس لیے کہ ہر طاعت کا مقصد جو ہے اللہ کا ذکر ہے, اور یہ ذکر جو ہے ہر چیز کی اصل ہے. حق تعالی شانہ فرماتے ہیں کہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, یاد رکھو آسمان و زمین کی پیدائش میں اور رات و دن کے اختلاف میں, رات و دن کے رد و بدل میں عقل مندوں کے لیے بہت ہی بڑی نشانیاں ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے رہ کر اور اسی طرح بیٹھ کے اور لیٹے لیٹے, ان کے لیے جو ہے سب کچھ ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, بلکہ یاد رکھو کہ ذکر اللہ جو ہے ہر عمل کی روح ہے. حق تعالی شانہ فرماتے ہیں واقم الصلاة لذکری, تم نماز کو قائم کرو میرے ذکر کے لیے, اور تو ذکر کے لیے نماز قائم کی جاتی ہے, اور اسی طرح روزے کے لیے بھی حق تعالی شانہ نے فرمایا وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم روزے کے ایام کو پورے کرو اور اللہ کو یاد کرو, اللہ کی تکبیر کرو, بیان کرو اس بات پر جس کی اس نے تمہیں ہدایت دی, اور شاید کہ تم شکر ادا کرو. تو میں نے بتلایا کہ نماز کی اصل روح ذکر ہے, روزے کی اصل روح ذکر ہے, اور اسی طرح حج کا اصل مقصد اور لب لباب جو ہے وہ ذکر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما جعل الطواف بالبیت والسعی بین الصفا والمروة ورمی الجمار لإقامة ذکر اللہ, طواف بالبیت اور سعی بین الصفا والمروة اور اسی طرح رمی الجمار, یہ سب کچھ ہم نے متعین کیا ہے کس کے لیے؟ لے اقامتی ذکر اللہ, اللہ کے ذکر کو قائم کرنے کے لیے. اور یاد رکھو کہ ذکر اللہ جو ہے وہ نماز کا اختتام ہے, نماز کے بعد اللہ کو یاد کرنا چاہیے. حق تعالی شانہ فرماتے ہیں فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَذُكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقْعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ, جب نماز پوری ہو جائے تو اللہ کو یاد کرو کھڑے ہو کر, بیٹھ کر اور لیٹ کر. بلکہ یہ جو ہے ذکر اللہ, جمعہ کے بعد بھی اس کا ذکر ہے قرآن پاک میں. حق تعالی شانہ فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, جب نماز پوری ہو جائے اور تو تم زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کے فضل کو تلاش کرو, یعنی رزق کو تلاش کرو. وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, اور اللہ کو بہت ہی زیادہ یاد کیا کرو. لعلکم تفلحون, شاید کہ تم فلاح پاؤ. میں نے اس سے پہلے کسی اللہ والے کا ذکر کیا تھا کہ وہ کعبۃ اللہ کے پاس گئے اور لوگوں کو وہاں طواف کرتے ہوئے دیکھا, تو انہوں نے یوں کہا کہ یہ جو طواف کر رہے ہیں بظاہر اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں, لیکن ان کا قلب اللہ سے بالکل
بالکل خالی ہے اللہ کی طرف متوجہ نہیں دل جو ہے اللہ کی طرف متوجہ نہیں اور پھر یہی اللہ والے پہنچے بازار میں تو وہاں کسی کو کپڑے کی دکان میں مشغول دیکھا کہ وہ جو ہے کپڑے کی دکان میں مشغول ہے اور کپڑے کاٹ رہا ہے ان کے قلب کی طرف توجہ کی اور پھر یوں کہا کہ بظاہر اللہ کا بندہ دنیاوی کام میں لگا ہوا ہے لیکن ایک آن ایک سیکنڈ بھی اس کا دل اللہ کی یاد سے غافل نہیں ایک سیکنڈ اس اور جو ہے ایک آن بھی اس کا دل اللہ کی یاد سے غافل نہیں لہذا جو لوگ بظاہر دینی کام میں لگے ہوئے ہیں چاہے تدریس ہو چاہے تعلیم ہو چاہے تقریر ہو چاہے جو ہے کتابیں لکھتے ہو چاہے جماعت میں جاتے ہوں تو اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں ہواتن دینی کام میں بھی اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے نبی حق تعالی شانہ نے جہاد میں بھی ذکر اللہ کی اہمیت کو بیان کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئتا فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون اے ایمان والو جب تم کسی جماعت سے ملو مقابلہ کرو کسی دشمن سے ملو تو فثبتو تو ثابت قدم رہو واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون اور اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ یاد کرو شاید کہ تم فلاح پالو لہذا ہر عمل میں اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی جو ہے ترغیب دی گئی ہے چاہے نماز ہو چاہے روزہ ہو چاہے حج ہو چاہے زکوٰۃ ہو چاہے کوئی بھی کام ہو اللہ کی طرف انسان کو متوجہ ہونا چاہیے بلکہ یہی جب انسان کا آخری وقت ہو تو یہی اس کی زندگی کا آخری وقت ہے اس وقت بھی جو ہے اللہ کو یاد کرنا چاہیے یہ دنیا کے اختتام کے وقت بھی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا لہذا ہمیں اپنی زندگی کی ابتدا سے لے کر آخری وقت تک جو ہے اللہ کو یاد کرنا چاہیے اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کیا ہے جیسا سے منقول ہے حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے اس روایت کو امام مسلم نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے حق تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ اپنے جو قریب المرگ لوگ ہوں جن کا جو مرض الوفات میں ہو تو ان کو لا الہ الا اللہ ان کے سامنے پڑھا کرو تلقین کیا کرو تاکہ ان کو یاد آ جائے اور وہ اللہ کی یاد میں جو ہے اپنی زندگی کے آخری سانس کو پورا کر لیں ان اس تمام بیان سے آپ کو پتہ چلا کہ حق تعالی شانہ نے ذکر کی کتنی اہمیت بیان کی ہے حق تعالی شانہ ہو ہمیں بھی ہر وقت ہر آن ہر گھڑی اللہ کی یاد میں مشغول رہنے کی حق تعالی شانہ ہو ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہر آن ہر گھڑی اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے
Subhanakallahumma bihamdika. Subhanallahi bihamdihi. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk.